बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी मेज़बान एनी बाज और आप देख रहे हैं AGN की स्पेशल सहरी ट्रांसमिशन बरकत रमज़ान। अपने तमाम देखने वालों को खुशामदीद कहेंगे। नाजरीन, आज का दिन जो हमारे लिए बहुत ही अहम दिन है, आज का दिन जिसमें हर दिल सोगवार है, हर आंख अश्कबार है। आज 21 रमज़ानुल मुबारक यौम शहादत शेर खुदा मौलाए कायनात हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो की शहादत का दिन है। उनके बारे में 3 दिन से हम बात कर रहे थे कि उन पर ज़रबत लगाई गई, वो किस कदर तकलीफ़ में रहे, किस कदर कर्ब में रहे। उस पर भी उन्होंने अपने कातिल के साथ जो सिला रहमी कही और उसके क्या ही कहने, उस पर भी बात करेंगे। वो वक़ूए जो उन दिनों में पेश आए, जो 3 दिन किस तरह से गुजारे। जो है इतने बड़े जो इंसान होते हैं उनके ख्वाब में ऑटोमेटिकली कई चीज़ें जो होती हैं वो रूनुमा हो जाती हैं। जब वो घर से निकले, मस्जिद कूफा में गए, किस तरह से बदखों ने उन्हें रोका, किस तरह से कुंडी ने उनके कपड़े को अपने दरवाजे में ले लिया। हर चीज़ जो थी वो बेचैनी की तरफ जा रही थी। तो आज का दिन जो है वो यौम शहादत हज़रत रज़ी ताला अन्हा का दिन है। आज हम उस पर बात करेंगे, उस पर डिस्कशन करेंगे उनकी अहमियत के हवाले से, और बात करेंगे मस्जिद कूफा का ये वाक़या किस तरह से पेश आया और आज का दिन किस किस तरह से कौन कौन सी घड़ी पेश आई जिसमें ये सब चीज़ें शामिल हैं। तो ज़ुहैब, क्या कहेंगे आप? जी बिल्कुल, आपने जैसा फरमाया कि हम गुज़िश्ता 2 रोज़ से मुसलसल इस पर ट्रांसमिशंस कर रहे हैं, चूँकि इतनी बड़ी अजीम हस्ती हैं और वो अजीम हस्ती जिनके इल्मी मुकाम को देखें तो मद्दे मुकाबिल कोई नज़र नहीं आता। अगर उनकी ज़ाती हैसियत को देखें तो वो बरादर सैयदना सिद्दीक़ अकबर से लेके हज़रत उमर फ़ारूक से लेके हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से लेके उनके उसमें देखें तो फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भाई हैं। अगर परवरिश की बात करें तो ये वो शख्सियत हैं जिन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों में अपनी आंखें खोली हैं। काबा के अंदर उनकी पैदाइश हुई है और मस्जिद के अंदर, कूफा की मस्जिद के अंदर वो आखिरी उनका नमाज पढ़ते हुए और सजदे की हालत में अपने रब को याद करते हुए, अपने रब के सामने झुकते हुए वो ज़ख्मी हुए हैं। और किस अंदाज में जो आपने बताया, तो ये उनका चूंकि मुकाम इतना आला है, अगर हम पूरा रमज़ान भी उन पे ट्रांसमिशंस करते तो मेरा ख्याल है कि उनके फजाइल, उनकी बरक़ात और जो उनकी अगर एक एक नुक्ते को सिर्फ ले लें, एक जहद को ले लें ना, शुजात को, तो वो नहीं पूरा हो सकती थी। लेकिन हमने चूंकि हमारे साथ माशाल्लाह बुखारी साहब मौजूद होते हैं, तो ये कूजे में दरिया को बंद करने की रखते हैं, कोशिश करते हैं कि नाजरीन देखने वाले जो हैं इन्हें बेहतर से बेहतर आगाही फराम की जा सके मुख्तसर वक्त में। तो आज भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ बुखारी साहब से कहेंगे कि हज़रत फ़ज़ाइल भी, करामात अपना मुकाम, इल्म के अंदर भी अपना मुकाम है। आज मैं चाहता हूँ जिस तरह हमने गुज़िश्ता रोज़ कल डिस्कस किया था अदल को और इंसाफ को, और आपने कितनी खूबसूरत जो है वो तारीखी औरात से आपने जो है ना वो पर्दा उठाया और नाजरीन को ये इन्फॉर्म किया, उनके इल्म में इजाफा किया। तो बताइए कि वो अली जो शेर खुदा हैं, मैदान जंग में जो उनकी शुजात है वो कैसी थी? अल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ज़ुहैब खान साहब और एनी आपका शुक्रगुजार हूँ, AGN न्यूज़ का, और अपने डायरेक्टर प्रोड्यूसर जनाब खुरम जहांगीर DD साहब का शुक्रगुजार हूँ कि जिनकी तवस्सुत से हम अपने नाज़रीन से पूरी दुनिया में मुखातिब होते हैं। ये बड़ी सादत की बात है कि आज के दिन मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शहादत के इस पुरदर्द पुरसूद मौका के ऊपर मैं आपसे खिताब करूँ। आपने जहाद की बात की, आप इल्म की बात करें, इमामत की बात करें, शुजात की बात करें, तहारत की बात करें, आप सखावत की बात करें, आप शहादत की बात करें, आप जितने भी ये मौदूआत हैं जिनके घर में कुरान नाज़िल होता रहा, जिनके घर में सरदारों का घराना था, सुभान अल्लाह, उनके मोहम्मद रसूलुल्लाह अंबिया के सरदार, खुद अली अलैहिस्सलाम औलिया के सरदार, जनाब सईदा फातिमा कायनात की औरतों की सरदार, हसन हुसैन उनके बेटे जन्नत के सरदार, सरदारों का घराना है और सरदारी उन्होंने सारे, हम उनके गुलाम हैं।
اور جہاد کے حوالے سے آپ نے کل عدل و انصاف پہ بات کی، تو آپ ایک اور میں جہاد کے اعتبار سے آپ کو یہ عدل و انصاف کی بات سنا دوں حیران کن، کہ جب بھی کسی نے آپ کو قتل کیا، وار کیا، پھر نار جہنم کیا راہ خدا میں، تو اس کو سر سے وار کیا، اگر سر پہ وار کیا تو آپ نے ٹانگوں تک اس کے 2 برابر ٹکڑے کیے، کمر سے کیا تو دونوں دھاڑ برابر، عدل کے اعتبار سے عدل الہی اس طرح سے نافذ کیا کہ اس کے 2 ٹکڑے بھی ایک جیسے کرتے تھے۔ اس اعتبار سے اب آپ کو میں وہ اس جنگ کا واقعہ سناؤں۔ آج اتفاق سے ہماری خوش نصیبی ہے، ڈی ڈی صاحب بھی تشریف فرمائے، ہم نے ان سے نعت سننی ہے انشاءاللہ منقبت۔ ایک جنگ ہے جنگ ذات سلاسل، ذات سلاسل کہتے ہیں زنجیروں کو جی۔ ایک قبیلہ تھا بہت بدبخت جس نے نبی علیہ السلام کے متعلق یہ گمان کیا کہ وہ حملہ کر کے، تو حضور علیہ السلام کو تاریخ اس گوشے سے بہت خاموش ہے، خندق، خیبر، بدر، احد، حدیبیہ، مکہ، یہ تبوک یہ پڑھا جاتا ہے، حنین پڑھا جاتا ہے جی۔ جنگ ذات سلاسل یہ جنگ ہے، اسے نبی علیہ السلام نے اس میں شرکت نہیں فرمائی۔ جس جنگ میں حضور بنفس نفیس تشریف فرما ہو وہ غزوہ کہلاتا ہے، جی جی۔ اور جس میں آپ نہ ہو لیکن آپ کے حکم سے لڑی جائے تو وہ جنگ کہلاتی جی۔ ہے۔ تو حضور علیہ السلام کے متعلق انہوں نے یہ گستاخی کی، یہ گستاخانہ ارادہ کیا، یہ ناپاک جسارت و ارادہ دل میں رکھا کہ ہم ان کو جائیں گے زنجیریں لے کے اور جکڑ کے لے آئیں گے محمد رسول اللہ۔ جب آپ کو اس ناپاک جسارت اور توہین امیز اس ایکشن کا پتہ چلا تو آپ نے مولا علی کو بلایا اور ان کو رات کو کہا، رات کو کہا کہ یہ فلاں قبیلہ ہے جنہوں نے یہ تیاری کی ہے میرے اوپر حملہ کر کے مجھے گرفتار کر کے لے جانے کی، تو ذرا ان کی خبر لو۔ یہ سننا تھا مولا علی کا، اس قدر بے چین رہے ہیں وہ، شاید اپنی شہادت کی رات بھی بے چین نہیں تھے، اس قدر بے چینی میں رات گزری کہ آنکھیں سرخ تھی، اور حضور کا حکم تھا کہ صبح جانا ہے، اور صبح جانے کے لیے خدا نے اس گھوڑے پہ جس پہ سوار ہو کے وہ گئے تھے اور ایک چھوٹی زنجیر لے کے گئے تھے۔ یہ ذہن میں رکھنا آپ نے، یہ ہے جنگ ذات السلاسل، سلاسل کی زنجیروں والی جنگ کا رودات، اور خدا نے سورہ 30ویں پارے میں اس کا نقشہ کھینچ دیا ہے۔ اس گھوڑے پر جس پہ سوار ہو کے یہ عظیم مجاہد محمد رسول اللہ کی اطاعت میں آپ کی حفاظت کے لیے اور آپ کی عزت نفس کے، آپ کی رسالت کی تحفظ کے لیے جو آپ نے حملہ کیا، خدا نے اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فاثرن به نقعا فوسطن به جمعا ان الانسان لربہ لکنود وانہ علی ذلک لشہید۔ یہ بہت بڑی سورہ ہے، ایک گھوڑے کا ذکر ہے، کس گھوڑے کا ذکر ہے؟ جو شیر خدا جس پہ سوار تھے، اس کے اوپر قسم ہے ہانپ کر دوڑنے والے گھوڑے کی، مولا نے اسے ایڑ لگائی، پھر سم مار کر چنگاریاں نکالنے والوں کی، صبح کے وقت حضور کا حکم تھا، صبح کے وقت دشمن کے لشکر میں گھس جانے والے کی، نصروں سے فراٹے بھرتے ہوئے وہ آواز نکالنے والے، خدا نے یہ دشمن کی صفوں میں حملہ کرنے والے کی اللہ نے گھوڑے کی 5 قسمیں کھائی ہیں اور انسان کو نہ شکرہ کہا ہے۔ وہ لوگ جو نبی کریم رؤوف الرحیم پر حملہ کرنا چاہتے تھے، علی نے آ کے انہیں صبح دم اذان صبح صادق کے وقت حملہ کیا، اور 12,000 کا لشکر تھا، پھر نعرے جہنم کیا اور چھوٹی زنجیر لے کے گئے تھے۔ یہ معجزہ امامت ولایت ہے کہ وہ پورے لوگوں کو باندھ کے ایک زنجیر میں، پورے لوگوں کو جن کی سینکڑوں کی تعداد تھی، گھسیٹتے ہوئے گھوڑے پہ، اسی گھوڑے پہ بیٹھ کے جس کے قدموں کی خدا نے قسم کھائی ہے، اس کے قدموں کی قسم ہے، اس کو لے کے مدینہ پہنچے۔ حضور کو جب اللہ نے جب وحی کے ذریعے حکم دیا تو سرکار مدینہ باہر مدینے کی سرحد پر مولا کو لینے کے لیے آئے۔ حضور جب علی نیچے اترے اور سب کو گھسیٹتے ہوئے گھوڑے کے ساتھ ایک زنجیر میں قبیلے کو باندھ کے لائے، سرکار کے قدموں میں رکھا، تو جب گھوڑے سے اترنا چاہے احتراماً رسالت کے احترام میں، تو ایک موقع تھا جب رسول اللہ نے کہا کہ علی آج گھوڑے پہ سوار رہو، نیچے نہ اترو۔ آج پھر بھی وہ نیچے اترے اور یہ کہا آج علی میں تیری وہ فضیلت بیان کروں، خدا کی قسم لوگوں کی گمراہی کا اگر مجھے ڈر نہ ہو، لوگ تیرے قدموں کی خاک کو تبرک کے طور پہ اٹھا کے لے جاتے۔ سبحان اللہ، یہ وہ ذات ہے، اور وہاں سبحان سب کو حضور کے قدموں میں پیش کیا، یا رسول اللہ یہ آپ پہ حملہ کرنا چاہتے تھے، آپ کو باندھ کے لے جانا چاہتے تھے، میں سب کو باندھ کے آپ کے قدموں میں ڈال دیا۔ مولا علی تیری عظمت پہ قربان۔ سبحان اللہ۔ ایک لمحہ ایسا نہیں ہے کہ جس میں حضور کی کبھی آپ نے نافرمانی کی ہو، اور کبھی زندگی بھر جو حکم ہوا ہے وہی آپ نے پورا کیا ہے۔ علی بدر کے کنویں سے پانی لاؤ، جس میں جنات تھے اس میں اتر گئے، جنات سے جنگ کی،
ये है शेर खुदा। हर जगह पे वो आप फरमाते हैं कि 3000 फरिश्तों ने मुझे सलाम किया जब मैं अतात रसूल में बदर के कुएं से पानी लाया। अल्लाह, बहुत ही अच्छे, बहुत। यहाँ पर जो हमारे गेस्ट हैं जावेद तनवीर साहब, आपको खुशामदीद कहेंगे, आप प्रोग्राम का हिस्सा बने हैं। यहाँ पे शहजाद हुसैनी साहब, आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए, और जो यहाँ पर मौजूद हैं हमारे प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, बल्कि AGN की मैं शान आन बान कहूँगी, सारे प्रोग्राम्स करवा रहे थे, रात दिन यहाँ पर बैठे हैं, बड़ा गाइड कर रहे होते हैं, और ये हमारी खुशकिस्मती है कि हमें आपके साथ काम करने का मौका मिला है। और मैं चाहूँगी कि जो कलाम ऑफ सेट आप हमें सुनाते हैं ना, तो हमें दिल किया था कि आप यहाँ पे बैठे कलाम हमारे तमाम नाजरीन को सुनाएं। सुभान अल्लाह, आपकी मेहरबानी, आपने मुझे मदद किया। मैं इस काबिल तो नहीं हूँ, बस हम बैक स्क्रीन पे काम करने वाले लोग हैं, हम प्रोफेशनल नात खां तो नहीं हैं। आज आपकी और बुखारी साहब की फरमाइश पे जो मैं आगे हुआ, हम तो बैक स्क्रीन पे काम करने वाले लोग हैं, हम प्रोफेशनल नात खां नहीं हैं, ठीक है। बस वैसे ही गुनगुनाते हैं कि सेट पे एक हाजिरी पेश कर देते हैं कि यहाँ पे सब लोग आगे पढ़ते हैं, हम भी कहते हैं कि बेशुमार सिफात के मालिक, आप उनसे बुलंद आ रहे हैं, आप एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर हैं, डायरेक्टर हैं, लेकिन हम आपसे मोहब्बत से अर्ज करते हैं कि जितनी खूबसूरत आपकी आवाज़ है, जितना खूबसूरत आपका दिल है, जितनी नफासत से आप नात पढ़ते हैं, मनकबत मौला अली अलैहिस्सलाम, आज उनका दिन है, हमें मनकबत सुनाई जाए। माना जाए या अली आपको माना जाए, चाहे कोई भी ज़माना को माना जाए। इस घराने का ये आईन रहा, इस घराने का ये आईन बच जाए, घराना जाए, दिन बच जाए, घराना जाए, चाहे कोई भी ज़माना आपको माना जाए। दिल में रखता है जो बुग़्ज़े दिल में रखता है जो बुग़्ज़े उसका सजदा बिना माना जाए, उसका सजदा बिना माना जाए, चाहे कोई भी ज़माना या अली आपको माना जाए। हर तरफ गूंजे हैदर हैदर, हर तरफ गूंजे हैदर, जिस तरफ बहलोल दीवाना जाए, जिस तरफ बहलोल दीवाना जाए,
جائے، چاہے کوئی بھی زمانہ آئے، یا علی آپ کو مانا جائے۔ بہت خوبصورت، بہت پیارا انداز ہے، بہت ہی بخاری صاحب مزہ آ گیا، کمال الفاظ اور بہت اچھا ادا کیا اور انہوں نے، جو بہت ہی آپ اچھا نے مفہوم دیا نا میری، اس میں یہ حدیث رسول کے مطابق انہوں نے نعت پڑھی۔ پڑھی ہے، اللہ، بالکل لیڈی ایسے ہی ہے۔ صاحب سنیے، حضور علیہ السلام فرمایا النظر الی وجہ علی عبادت۔ اللہ، دوسری حدیث سنیے، ذکر علی عبادت۔ سبحان اللہ، تیسری حدیث سنیے، اسی حدیث کا حصہ تھرڈ پارٹ سنیے کہ حب علی عبادت۔ سبحان اللہ، اب یہ تین چیزیں ہیں، النظر الی وجہ علی عبادت، اللہ، علی کے چہرے کو دیکھنا وہ عبادت، سارے زمانوں کی عبادت ہے۔ سبحان یہ اللہ، کب تھا؟ جب صحابہ کے درمیان علی موجود تھے۔ سبحان اللہ، نمبر 2 ہے علی کے ذکر کو عبادت کہا ہے۔ علی جب علی نہیں ہوں گے آپ دیکھ نہیں سکیں گے، ذکر کریں گے تو عبادت عبادت ہوگی۔ ہے، سبحان اللہ۔ نمبر 3 جب ذکر کرنے پر پابندی ہوگی اللہ، اور آپ کا ایسا دور آ جائے کہ علی کا نام لینا مشکل ہو جائے اللہ، تو پھر دل میں حب علی عبادت۔ سبحان تینوں اللہ، صورتوں میں نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، اور یہ حدیث کے معنی، اس کا مفہوم اور تفسیر سن لیں اس حدیث کی کہ جناب سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین روایت کرتی ہیں کہ اللہ، میرے گھر میں رسول اللہ تھے، میرے بابا جان ابو بکر صدیق آئے اور مولا علی بھی تھے۔ سبحان جب اللہ، تینوں بیٹھے تھے تو میں اپنے بابا جان سے مخاطب تھی اور وہ مجھے جواب دے رہے تھے مجھے دیکھے بغیر، میری طرف دیکھ نہیں رہے تھے۔ میرے باپ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ دیکھ کہیں اور رہے تھے۔ میں نے کہا بابا جان کیسی بات ہے، میں آپ سے مخاطب ہوں، میں آپ کی طرف دیکھ رہی ہوں اور آپ میری طرف دیکھ نہیں رہے۔ آپ نے فرمایا کہ آپ کو پتا ہے حدیث رسول ہے النظر الی وجہ علی عبادت، علی میں آپ کی باتیں سن رہا ہوں اور آپ کو جواب بھی دے رہا ہوں، لیکن دیکھ اس لیے نہیں رہا کہ میں علی کو دیکھ کے عبادت کر رہا ہوں۔ یہ مصدقہ حدیث ہے۔ اور پھر جب حضرت علی دنیا سے شہید ہو گئے، صحابہ کرام رضوان اللہ مجمعین پھر وہ آپ کا ذکر کر کے محفلوں میں تبع تابعین اور تابعین اولیاء اللہ آپ کا ذکر کر کے اس ذکر کو رسول نے عبادت کہا۔ اور پھر جب ذکر میں پابندی ہے، ایسے ادوار آئے اور آج پھر وہی دور ہے کہ آپ خامنہ ای صاحب کا نام لے لیں، اولاد علی کا نام لے لیں، ان کے شہادتیں ہوتی ہیں، ان کے نام پہ آج دنیا میں اعتراضات ہوتے ہیں بڑے ممالک میں ان ناموں کے خلاف، تو پھر دل میں کمزور ایمانیت، دل میں محبت چھپا کے رکھے، جب جان کا خطرہ ہو تو علی کی محبت دل میں رکھنا، حب علی عبادت، یہ قیامت تک مولا علی کے نام پر عبادت رہے گی۔ اور حضور نے فرمایا یا علی تیری وجہ سے منافق پہچانے جاتے ہیں، اگر میں چلا جاؤں اور اگر تم امت میں نہ ہوتے میں تیرے بغیر منافقوں کی پہچان ممکن نہیں تھی۔ بہت ہی بات، بالکل ایسے ہی۔ ناظرین یہاں پہ مزید ڈسکشن رہے گی، ہمارے ساتھ رہیے گا، لے رہے ہیں چھوٹا سا بریک، کہیں مت جائیے گا۔